ایک عزیز صاحب کو سلام کر لو تو اللہ معاف کرے، وہ جان چھوڑانا مشکل ہو جاتی ہے. میں نے صرف پیچھے اتنا پوچھا، میں نے کہا کیا حال ہے طارق صاحب؟ بس یار اللہ دا شکر ہے، تو سنا کی حال نے تیرے؟ کہنے لگے زندگی کے نیہا خانوں میں جب پگ ڈنڈیوں پہ اڑتے ہوئے پرندے جب پرواز کرتے ہیں تو سورج کی کرنیں ایک ایسی جگہ چلی جاتی ہیں جہاں انسان اپنے ادراک سے دور ہوتا ہوا شفق کے اس پار چلا جاتا ہے. میں نے کہا اللہ کے واسطے مجھے اسکرپٹ یاد کرنا. ہاں چھڈ بیٹھ یار، میں تینوں بتانا، یہ جو سوٹ پہنا ہوا ہے زندگی میں ایسی کٹنگز جو ہوتی ہیں انسان کے خوش نما ہونے کی دلیل ہوتی ہیں اور چلتا چلا جاتا ہے. فلم میں کام کیا. اب دیکھیے نیلام گھر، بقول ان کے انہوں نے 30 سال نیلام گھر میں کام کیا، 30 سال سے نیلام گھر کر رہے ہیں. اب جب وہ فلم کی شوٹنگ کر رہے تھے تو ان کو نیلام گھر کہاں یاد آیا؟ ایک جذباتی سین تھا، عدالت لگی ہوئی تھی، جج بیٹھے ہوئے تھے اور یہ کھڑے ہوئے کہہ رہے ہیں وہ عدالت دل کی عدالت نہیں تھی جہاں کا قانون اسے معاف کر دیتا، وہاں گواہ تھے، اقرار جرم تھا، بے شمار نگاہ مجسم سوال تھی کہ میں منصف ہوں یا کوئی اور. پاکستان زندہ باد. میں کہاں پھنس گئی؟ مردنگ باجے ترکت دم ترکت دم تا تھا، مردنگ باجے ترک دم ترک دم تا تھا، نہ تک تم تم تتے تتے تھا، نہ چھم چھم چھنا نہ چھم چھم چھنا نہ کانت کانت کانتا تا تا تا. ارے واہ. اچھا جی رات میرے ساتھ گائیں یار، یہ تو کمال ہو گیا. یہ تان نہیں تھی، یہ تان سین کی کچھ کروٹ کی تان تھی. تو میرے ساتھ گائیں. چلے پھر. اوکے اوکے 1 2 3 مردنگ باجے ترکٹ روم ترکٹ روم تارا نہ تک تم تم تتے تتے تنا چم چم چنا نہ چم چم چنا نہ کانتا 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 تنا تنا.